काहिरा में ईरान और आईएईए के माबैन एक बार फिर से एग्रीमेंट हुआ, मगर उस वक्त हमने इसको रिपोर्ट नहीं किया। कुछ मालूमात दरकार थी जिनका इंतजार किया जा रहा था। वो मालूमात पस पर्दा जो मालूमात थी वो आ चुकी हैं, जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 13 सितंबर 2025 और मैं हूँ रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला ये है कि ईरान और आईएईए के माबैन काहिरा में एक बार फिर से तकनीकी मुआहिदा हुआ है। जो जून के महीने में ईरान इसराइल टेंशन के दौरान जो जौहरी तनसीबात निशाना बनी थी ईरान की, उन्हें दोबारा से आईएईए की एक्सेस में दिया गया। यानी कि अब वो वहाँ जाकर मॉनिटर कर सकेंगे, दोबारा से उनकी रसाई वहाँ तक कर दी गई है। लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस तरह से हमारे सामने, बिलखसूस पाकिस्तान में बैठे हुए लोगों के सामने नहीं आती हैं। उसकी वजह ये तो आप जानते हैं कि ईरान और आईएईए के माबैन जो पहले से एक एग्रीमेंट था उसे सस्पेंड कर दिया गया था। और ऐसा क्यों हुआ था? ये ईरान इसराइल टेंशन के बाद आपको फौरी तौर के पर ये होता हुआ नजर आया था, लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ी वजह थी, इसके मुहर्रिकात थे। लेकिन अब दोबारा से क्यों हुआ है? अगर वो मुहर्रिकात थे तो क्या वो तमाम चीज़ें अभी ख़त्म हो गई हैं? नहीं, अभी तक वो ख़त्म नहीं हुई, बल्कि अभी तक अपनी जगह पर वो मौजूद हैं। वो चीज़ें क्या थी? तो देखिए, मामला ये है कि ईरान के अंदर जो ज़ाहिरी हुकूमत है, यानी ईरान के जो सदर हैं मसूद पेज़ेश्कियान, वो ज़ाहिरी तौर के पर ईरान के सिस्टम को लीड करते हुए नजर आते हैं। अब ये तो आप जानते हैं कि ईरान के अंदर असल जो ताकत है सिस्टम की, वो ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई के पास है, या उनकी नामजद करदा जो शख्सियात हैं, अहम ओहदों के ऊपर हैं, रियासती ओहदों के ऊपर हैं, वो इन तमाम चीज़ों को चलाते हुए नजर आ रहे हैं। ये जो काहिरा में ईरान और आईएईए के माबैन दोबारा से मुज़ाकरात हुए हैं, अब मालूमात जो मेरी मालूमात हैं उनके मुताबिक ये चीज़ सामने आई है कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर थे वो इस हक में नहीं थे कि आईएईए के साथ ईरान दोबारा से मुज़ाकरात करे। मगर ईरान की जो हुकूमत है, मसूद पेज़ेश्कियान जिसको लीड कर रहे हैं, ये उनकी ख्वाहिश थी कि दोबारा से हम आईएईए के साथ एग्रीमेंट कर लें। अगर हमने ऐसा ना किया तो मगरबी ममालिक जो हैं वो दोबारा से हम पर पाबंदियां लगाएंगे, जो बराक ओबामा के टेन्योर में किसी हद तक हमसे उठी थी, और अक़वाम मुत्तहिदा भी हम पर पाबंदियां लगाएगा। तो इसलिए हमें आईएईए के साथ एग्रीमेंट करना चाहिए। लेकिन इसके मुखालिफ जो नजरिया था, यानी कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर थे, उनका यह मौक़िफ़ था कि देखिए, मैंने आपको पहले कहा कि आप अमेरिका के साथ मुज़ाकरात ना करिए, मैंने आपको पहले कहा कि मगरबी ममालिक के साथ मुज़ाकरात ना करिए, मैंने आपको कहा कि मुतबादिल के तौर पर देखिए, क्योंकि ये जितने भी ममालिक हैं या इनमें बैठे हुए लोग हैं, ये काबिल एतमाद नहीं है। आप हर बार इनसे डसते हैं और दोबारा ही इनसे दोबारा मुज़ाकरात के लिए चले जाते हैं। तो आप इनके मुतबादिल के तौर के ऊपर ममालिक देखें, आप इनके मुतबादिल के तौर के ऊपर ताकतें देखें, आप इनसे अपना पीछा छुड़वा लें। लेकिन वहाँ पर एक सोच है कि हमें अमेरिका के साथ हाथ मिला लेना चाहिए, वहाँ पर एक सोच है कि हमें मगरबी दुनिया के साथ हाथ मिला लेना चाहिए, क्योंकि हमारे पर जितने भी जो मसाइल मुसीबतें हैं, माशी तौर के ऊपर पाबंदियां हैं, वो यही ममालिक हल कर सकते हैं। मगर ईरान के जो स्टेट है, यानी कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं, उनकी इस मामले के ऊपर एक अलहदा राय है, और ईरान की जो हुकूमत है, जो आवाम के मैंडेट से आई है, वोट से आई है, उनकी एक अलहदा राय है। अब आपके जहन में ये होगा कि अगर ये इतनी ही सोच का इख्तलाफ है, तो ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं वो इन तमाम मामले के अंदर रुकावट क्यों नहीं पैदा कर लेते? वो क्यों नहीं कह देते कि भाई जो मैं कहूँगा वही होगा, ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान जो कुछ कह रहे हैं वो नहीं होगा? उसकी वजह यह है कि ऐसा करने की सूरत में ईरान के अंदर बड़े पैमाने पर खाना जंगी शुरू हो सकती है, और यही वो वजह है कि ईरान के सुप्रीम लीडर ऐसा करना नहीं चाहते, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो जाहिर है इससे ईरान मुखालिफ जो कुव्वतें हैं उन्हें तक़वियत मिलेगी, क्योंकि वो चाहते ही ये है कि ईरान के अंदर जो है वो एक खाना जंगी वाला माहौल बन जाए, जो वो चाह कर भी पैदा नहीं कर पा रहे हैं। जो हमें एक मंजरनामा या सिचुएशन या खबरें हमारी सूरत में सामने आती हैं। अब मामला क्या है? ईरान के सुप्रीम लीडर ऐसा क्यों नहीं चाहते कि आईएईए के साथ आप दोबारा एग्रीमेंट करें, ये चीज़ें करें? दोबारा हो गया, लेकिन वो क्यों नहीं चाहते थे? तो इसके अंदर ये इतलात आ रही थी कि 2019 से या 20 से आप ये कह लें कि तवातुर के साथ इसराइल के पास ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक इतनी मुस्तनद और इतनी डीपली रिसर्च या मालूमात या इंफॉर्मेशन उनके पास हुआ करती थी कि ईरानी जो हुकाम है वो खुद तशवीश में मुब्तला हो जाते थे कि आखिर इसराइल को ये इतनी अहम और हसास और गहराई में जाके जो मालूमात है ये कौन मुहैया करता है? ज़ाहिर है कोई अंदर से जासूस होगा, कुछ गद्दार होगा, वही कर रहा है। लेकिन वो कहाँ पर बैठा है, किस नौइयत का है, जो इतनी अहम और हसास किस्म की जो इंफॉर्मेशन है वो हमारी जो है वो लीक हो जाती है। फिर हमारे साइंटिस्ट के नाम मंजर यहाँ पर आ जाते हैं,
پھر وہ بھی نشانہ بن جاتے ہیں. اور اس میں اب میں سال جو ہے وہ بھول رہا ہوں، غالباً 2018 میں یا پھر 2021 کے اندر ایک بڑی مشہور و معروف پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی جانب سے، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے تہران میں ایک خصوصی جو ڈاکومنٹس ہے، سیکرٹ ڈاکومنٹس سے ایران کی جوہری تنصیبات سے متعلق، وہ ہم نے چوری کر لیے. جبکہ ایران کا یہ موقف تھا کہ یہ جو ڈاکومنٹس ہیں یہ جعلی ہیں. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ کہیں یہ بھی رپورٹ ہوا کہ انہی ڈاکومنٹس کی بنیاد کے اوپر جو ایران کے جوہری پروگرام پر حملے ہوئے وہ بڑے ٹھیک ٹھاک قسم کے گہرائی میں جا کر اور مستند معلومات کے مل جانے کے بعد ہی کیے گئے، اور اس سے ایران کو اچھا خاصا ایران کے جوہری پروگرام کو نقصان بھی اٹھانا پڑا. پھر جب یہ ریسنٹلی جو جون کے مہینے میں ایران اور اسرائیل کی ٹینشن بڑھی، اس کے اندر ایران واضح طور کے اوپر ایک نتیجے پر پہنچا. اس سے پہلے بھی پہنچا تھا، 2023 کے اندر بھی پہنچا، لیکن اب کی بار زیادہ قوی صورت کے اندر پہنچا کہ یہ جو ہماری معلومات باہر نکلتی ہے یا اسرائیل تک جاتی ہے ایران کے بقول، یہ IAEA پرووائڈ کرتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور ہے نہیں ہے، کیونکہ ہم نے انہیں نتنز میں، فوردوں میں یا اہم تنصیبات تک انہیں رسائی دی ہوئی ہے. انہیں پتا ہے کہ ہمارے سائنٹسٹ کون کون سے ہیں، کون ان سے ڈیل کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کتنا یورینیم ہے، کہاں پر ہے، کیسے ہے، پروٹیکشن کا نظام کیسے ہے. تو یہ جتنی بھی جو انفارمیشن ہے یہ IAEA پرووائڈ کرتا ہے، اور اسی وجہ سے ان کے ساتھ جو تعلق ہے یا جو ایک ایگریمنٹ کے تحت معاملہ چل رہا تھا اس کو سسپینڈ اسی لیے کیا گیا تھا. اب IAEA کا یہ موقف ہے کہ ایران ہم پر الزامات لگاتا ہے، اس کے پاس کسی قسم کے کوئی ثبوت نہیں ہے، اور ہماری اور ایران کی جتنی بھی یہ اہم معاملے کے اوپر گفتگو ہوتی ہے یہ تمام چیزیں کانفیڈینشیل ہوتی ہیں، ڈاکومنٹس ہوتی ہیں، اس پر کسی بھی ملک کو ایکسیس یا رسائی نہیں دی جاتی ہے. اقوام متحدہ مغربی دنیا نے بھی IAEA کے اسی بیان کو سپورٹ کیا اور ایران کو کہا کہ آپ سیاسی طور کے اوپر شکوک و شبہات پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ IAEA کو ایکسیس نہ دیں، لیکن آپ کوئی ثبوت پیش نہیں کر رہے ہیں. جبکہ ایران کا یہ موقف تھا کہ IAEA ہی ہماری جو معلومات ہے یہ اسرائیل کو پرووائڈ کرتا ہے. اب اس میں کون پرووائڈ کرتا ہے کون نہیں کرتا یہ تو ابھی تک واضح نہیں ہوا، لیکن ایک بات تو کنفرم ہے کہ اسرائیل کے پاس ایران کے جوہری پروگرام کی جو تفصیلات ہوا کرتی تھیں وہ انتہائی مستند ہوا کرتی تھیں. جب وہ کسی بھی چیز کو ٹارگٹ کرتے تھے تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کام بغیر کسی مستند انفارمیشن کے ہو ہی نہیں سکتا. تو بہرحال اب اسرائیل کے پاس انفارمیشن IAEA سے آتی رہی یا کہیں اور سے آتی رہی، یہ تو بہرحال ابھی چیز ہمارے سامنے واضح نہیں ہے، لیکن ایران کا یہ الزام ہے کہ یہ IAEA پرووائڈ کرتا ہے. اب یہی وہ بنیادی نقطہ ہے جو ایران کے سپریم لیڈر نہیں چاہتے کہ IAEA کو دوبارہ سے ایکسیس دی جائے. لیکن اب چونکہ ایران کی حکومت مسعود پزشکیان نے ایکسیس دے دی ہے تو لہٰذا اب اس کے اوپر ایک اور نظام کو بٹھا دیا گیا ہے. اب پہلی بار یہ ہوا ہے ایران اسرائیل ٹینشن کے بعد کہ سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل ایک بنا دی گئی ہے، اور اس کے جو سربراہ ہیں وہ علی لاریجانی ہیں جو سپریم لیڈر کے مشیر بھی ہیں اور جن پر ایران اسرائیل ٹینشن کے دوران حملہ بھی ہوا تھا. وہ اس کونسل کی سربراہی کر رہے ہیں. اس کو اس کے ساتھ مشروط ایسے کر دیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے ایران کی ظاہری حکومت نے IAEA کے ساتھ دوبارہ قاہرہ میں تکنیکی معاہدہ کر لیا، لیکن IAEA کے عملے نے کہاں جانا ہے، کس طرح جانا ہے، کیا چیز رپورٹ کرنی ہے، کس چیز کو ڈاکومنٹس کے اندر شامل کرنا ہے، کس کو شامل نہیں کرنا، یہ تمام چیزوں کی جو اجازت ہے یہ سیکیورٹی کونسل اب دے گی، جس کو لیڈ کریں گے علی لاریجانی جو کہ ایران کے سپریم لیڈر کے مشیر ہیں. تو یہ اب آپ کو جو صورتحال ہے وہ اس طرف جاتی بھی نظر آ رہی ہے. ہم نے بارہا اس کے اوپر بات کی ہے، لیکن کچھ ہمارے دوست وہ غصہ کر جاتے ہیں کہ آپ ایران سے متعلق ایسی باتیں کریں. آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ کوئی بھی جو ملک ہے وہ کوئی مقدس گائے نہیں ہوا کرتی. جیو پولیٹیکل جب آپ یہ چیپٹر کھولتے ہیں تو اس کے اندر بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو آپ کے مطابق اچھی ہوں گی، دوسرے کے مطابق اختلاف ہوگا، اتفاق ہوگا، حتیٰ کہ مخالفت بھی ہوگی، کیونکہ آپ غیر جانبدار ہو کر معلومات کی بنیاد پر انفارمیشن دے رہے ہیں. اب اس انفارمیشن کے اوپر آپ کیا رائے اپنا رہے ہیں یہ تو آپ اس میں مکمل آزاد ہیں. آپ میری رائے سے، آپ میری معلومات سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اتفاق بھی کر سکتے ہیں، مخالفت بھی کر سکتے ہیں، اس میں تو آپ مکمل آزاد ہیں. لیکن ہماری انفارمیشن کے مطابق جو بات مستند ہے وہ یہی ہے کہ ایران کی جو ظاہری حکومت ہے جس کو لیڈ کر رہے ہیں مسعود پزشکیان وہ، اور ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں یا ان سے ان کے نظریے سے منسلک جو شخصیات ہیں، ان میں اور ان کے نظریات کے اندر یا پالیسیز کو دیکھنے کا جو طریقہ کار زاویہ ہے اس میں اچھا خاصا فرق آ رہا ہے. لیکن رکاوٹیں سپریم لیڈر کی طرف سے اس لیے نہیں ڈالی جا رہی
کہ زیادہ قوی امکان ہے کہ اگر ایسا کیا گیا تو پھر بڑے پیمانے پر ایران کے اندر خانہ جنگی والا ماحول بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور چونکہ مغربی ممالک جس میں برطانیہ، جس میں فرانس، جس میں جرمنی کی جانب سے ایران سے مذاکرات بھی چل رہے تھے کہ اگر آپ نے IAEA کے ساتھ دوبارہ اپنے تعلقات بحال نہ کیے، آپ نے ایگریمنٹ دوبارہ نہ کیا، تو ہم آپ پر اقوام متحدہ کے تحت اور جو ہم نے پابندیاں باراک اوباما کے وقت اٹھائی تھیں ہم دوبارہ سے وہ لگا لیں گے۔ تو ایران نے ایک طرح کا یہ جو فیصلہ کیا، ایران کی جو ظاہری حکومت جس کو لیڈ کر رہے مسعود پزشکیان، ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ جو ہے ایک مجبوراً یا دباؤ میں آ کر ان کو کرنا پڑا تاکہ ہم پر مزید جو پابندیاں ہیں وہ نہ لگیں، لیکن اس کو ساتھ سے اس چیز سے لنک بھی کر دیا گیا کہ اگر اس کے بعد بھی مغربی دنیا نے IAEA کے ساتھ ایگریمنٹ کرنے کے باوجود بھی اگر ہم پر پابندیاں لگائیں تو پھر ہم IAEA سے جو ہم نے تکنیکی معاہدہ کیا ہے پھر ہم اس سے بھی نکل جائیں گے۔ تو یہ ابھی تک سچویشن ہے ایران کی، مغربی دنیا کی، IAEA کی، جو کشیدہ ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ایران کے اندر کی صورتحال کشیدہ آپ کو نظر آتی ہے، لیکن چونکہ ایران کا ایک کنٹرول میڈیا ہے تو اس طرح آپ کو معلومات باہر نہیں ملتی ہیں، اور پھر پاکستان کی حد تک یا کسی دوسرے ملک کی حد تک آپ تک جو معلومات ہیں وہ اس تک پہنچتی بھی نہیں ہے۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایران کے اندر کی اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کی جائے، تو اسی لیے 9 سپٹمبر 2025 کو یہ معاہدہ ہوا، لیکن اس وقت اس کے اوپر ویڈیو نہیں بنائے گی، انتظار کیا گیا کہ کچھ معلومات آ جائیں، اس کے بعد ہی ایک مستند معلومات کی صورت میں ایک مکمل جو ویلاگ ہے وہ آپ کے سامنے رکھا جا سکے۔ اب اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں سے شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب